نحمده ونصلي على رسوله نور الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الراشدين المهديين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. صدق الله مولانا العظيم. جميع حاضرین مکرم، قابل قدر بزرگو، محترم اور مکرم رفیقو، اور آج کی بزم جمعۃ المبارک میں خصوصی برکتیں، رحمتیں اور اللہ کی عنایتیں حاصل کرنے والے مکرم طلبگاروں، پچھلے چند مجالس سے جمعہ کے موقع پر علم اور اس کی اہمیت، پھر علم کی برکت اور اس کی افادیت کے سلسلے میں گفتگو چل رہی تھی، اور آج بھی قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ کے مقدس کلمات جو ابھی تلاوت کرنے کا شرف حاصل ہوا، تو اس میں بھی یا اس کے ذریعے بھی ہم لوگ قرآن مجید کے نور، پھر اس کی ہدایت، پھر اس کی روشنی میں علم کی خیرات حاصل کرنے کے لیے یہاں جمع ہے. پروردگار عالم فرما رہا ہے، شہید اللہ انہ لا الہ الا ہو، بھائی اللہ نے خود گواہی دی ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، کوئی معبود بننے کے لائق نہیں. تو اس کی گواہی خود خدا نے پہلے دے دی کہ میرے علاوہ کوئی معبود نہیں ہو سکتا، تو اس کے لیے سب سے بڑی شہادت میری اپنی ہی ہے، میں خود گواہی دے رہا ہوں کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں. تو یہاں قابل غور نقطہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سب سے بڑے مسئلے کو بیان فرما رہا ہے، پھر سب سے بڑی چیز کو واضح فرما رہا ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ سب سے بڑی بات ہے، کیونکہ بندہ جب دنیا میں پیدا ہوا، اور بلکہ دنیا میں پیدا ہونے سے پہلے ہی پروردگار عالم ہی معبود ہے، وہی خدا ہے، وہی اس کے سوا کوئی خدا ہرگز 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 ہو ہی نہیں سکتا، تو اس کو مانتا ہے اور جانتا ہے، پہلے سے ہی جانتا ہے اور مانتا ہے، وہاں مان کے بھی آیا ہے. یہ الگ بات ہے کہ بندہ جو انسان ہے تو اس کے اوپر دنیا میں آنے کے بعد بعض وقت نسیان طاری ہو گیا، بھول، مگر حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اس کو بندہ وہیں سے مان کے آیا. تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید کا اقرار کرے، پھر اسی توحید کے اقرار میں پورے تقاضے شامل ہو جاتے ہیں، رسالت بھی آ جاتی ہے، بھئی ایمان بھی آ جاتا ہے، حقوق بھی آ جاتے ہیں، معمولات بھی آ جاتے ہیں، عبادات بھی آ جاتے ہیں، معاملات بھی آ جاتے ہیں، معمولات بھی آ جاتے ہیں، مشاغل بھی آ جاتے ہیں. تو ایک بہت بڑے مرکزی نقطے کو اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے، مگر اللہ رب العزت نے جس لطیف انداز میں بیان فرمایا وہ قابل غور ہے کہ اللہ نے فرمایا کہ میرے سوا کوئی خدا نہیں ہے، اس کا گواہ میں ہی ہوں.
میں اس کی گواہی دے رہا ہوں کہ اللہ سے بڑھ کر کسی کی شہادت نہیں ہو سکتی، اس سے بڑھ کر کوئی گواہ نہیں ہو سکتا، اس سے پختہ کوئی گواہ نہیں ہو سکتا۔ وہی سب سے بڑے گواہ کی حیثیت سے اپنے آپ کو یہاں ظاہر فرما رہا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا گواہ میں ہوں۔ پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے دوسرے درجے میں بیان فرمایا والملائکہ، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا گواہ پہلے تو میں ہوں اور دوسرے نمبر پر میرے فرشتے ہیں۔ فرشتے گواہی دیتے ہیں کہ میں اللہ ہوں، میرے سوا کوئی معبود نہیں۔ فرشتوں کے بعد تیسرے درجے میں اللہ رب العزت نے جس طبقے کا ذکر فرمایا وہ قابل غور ہے، وہ ہے اللہ نے فرمایا وَأُولُو الْعِلْمِ، میں خدا ہوں، اس کا گواہ پہلے نمبر پر میں ہوں، دوسرے نمبر پر میرے فرشتے ہیں، تیسرے نمبر پر علم والے، یعنی علم والے میرے ایک ہونے کے گواہ ہیں۔ تو تیسرے درجے میں اللہ رب العزت نے علم والوں کا ذکر فرمایا فرشتوں کے بعد، قائما بالقسط، یہ جو علم والے ہیں یہ انصاف پر قائم ہوں تو یہ میرے ایک ہونے کی گواہی دینے میں سچے اور پکے ہو جائیں گے۔ غرض کہ اللہ رب العزت جب اپنی الہیت اور الوہیت، پھر اپنی معبودیت کا اظہار فرما رہا ہے تو گواہ کے طور پر پہلے اپنی ہستی کو بیان فرمایا، دوسرے نمبر پر فرشتوں کو بیان فرمایا، تیسرے مرحلے میں فوری فرشتوں کے بعد اہل علم کو بیان فرمایا، علم والے میرے ایک ہونے کی گواہی میں تیسرے درجے میں ہیں۔ تو علم والوں کا درجہ معلوم ہو رہا ہے، جو صاحب علم ہوتے ہیں، جن کو اللہ تبارک و تعالی علم سے نوازتا ہے، جن کو صحیح صاف ستھرا باعمل علم مل جاتا ہے، وہ گواہی دینے میں تیسرے درجے میں کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں فرشتوں کے بعد۔ یہ اللہ رب العزت نے علم والوں کو بہت بڑا اعزاز عطا فرمایا۔ پھر قرآن مجید میں ایک اور آیت میں اللہ رب العزت نے فرمایا قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عنده علم الكتاب، اللہ فرما رہا ہے کہ اے محبوب آپ فرما دیں کہ اے لوگوں میرے اور تمہارے درمیان میں گواہ کے طور پر اللہ کافی، میں رسول ہوں، میں نبی ہوں، میں اللہ کا پیغمبر ہوں، میں کتاب لایا ہوں، میں ہدایت لایا ہوں، میں نجات کا ضامن اور اس کا ذریعہ ہوں، اس کے سلسلے میں گواہ میرے اور تمہارے درمیان خدا ہے۔ دوسرے مرحلے میں ومن عندہ علم الکتاب، وہ لوگ دوسرے مرحلے میں میرے گواہ ہیں میرے اور تمہارے درمیان جن کو کتاب کا علم دیا گیا۔ تو یہاں غور کرنے کی بات ہے بھائی، ایک طرف پروردگار عالم بھی اپنی معبودیت کے بیان کے لیے، اس کی گواہی کے لیے بھائی اہل علم کو کھڑا کیا ہے، دوسری طرف اللہ رب العزت اپنے محبوب کو حکم دیا ہے کہ اے میرے محبوب تو اپنی رسالت اور نبوت، پھر اپنے پیغام اور اپنی ہدایت کی دعوت کی راہ میں جہاں مجھے گواہ بنائے تو وہیں پر علم والوں کو گواہ بنا دے۔ تیری رسالت اور نبوت اور ہدایت اور نجات کی ضمانت کی گواہی دینے والے جہاں میں ہوں، وہیں پر دوسرے مرحلے میں علم والے جن کو کتاب کا علم دیا گیا، یعنی قرآن کا علم دیا گیا۔ تو دیکھیے اس میں بھی اللہ رب العزت نے علم والوں کو زمین کی پستی سے نکال کر آسمان کی بلندی میں بٹھا دیا ہے کہ گواہ اللہ کے بعد یہ علم والے۔ تو علم والوں کا درجہ معلوم ہوتا ہے۔ یہ ساری باتوں کا پس منظر یہ ہے، میں جو عرض کرنا چاہتا ہوں، پچھلے تین جمعہ چار دو جمعہ سے جو گفتگو چل رہی ہے، ہمارے دماغ اور ہمارے دھیان میں یہ بات کما حقو بیٹھ جانا چاہیے کہ علم کے بغیر ہماری انسانیت باقی نہیں رہتی، علم کے بغیر ہم کو ہدایت نہیں مل سکتی، علم کے راستے پہ چلے بغیر ہم کو جنت کا پتہ نہیں مل سکتا، علم کی راہ اپنائے بغیر اللہ کی قربت نہیں مل سکتی۔ علم سے وابستہ ہونا ضروری ہے، کسی بھی جہت کے علم سے، دینی علم سے۔ پھر علم میں سے پہلے نمبر پر قرآن حدیث میں جہاں علم کی بات آتی ہے مطلق سادے انداز میں،
قرآن حدیث میں اگر آ گیا کہ علم حاصل کرو تو اس سے مراد پہلے نمبر پر قرآن اور حدیث کا دینی علم مراد ہوتا ہے، دینی علم. پھر قرآن و حدیث کے اندر عصری دنیاوی علوم کو بھی حاصل کرنے کی ترغیب دلائی گئی. یاد رکھے، خالی دینی علم کے حد تک ہی بات قرآن اور اسلام میں نہیں کی گئی. دینی علم سے ہٹ کر، قرآن کے علم سے ہٹ کر، حدیث کے علم سے ہٹ کر، دنیا کے علم کو حاصل کرنے کی بھی تلقین کی گئی اسلام میں. اس سے بھی ایک مسلمان کورا نہیں ہو سکتا، دنیاوی علم بھی حاصل کرے. مطلب ایک مسلمان اور بندہ مومن جہاں عالم ہونے کی ذمہ داری ہے، تو اگر اس کو موقع میسر آ جائے تو بہترین ڈاکٹر بھی بن جائے. قرآن اور اسلام نے نہیں روکا، قرآن اور اسلام نے ان علوم کو سیکھنے اور سکھانے کی ترغیب عطا فرمایا. بہترین انجینئر بھی بن جائے، ایک بہترین فلسفی محاسب بھی بن جائے، بھئی ایک بہترین ڈاکٹر بن جائے، اس کی تلقین اور ترغیب بھی اسلام کے اندر موجود ہے. مگر مرکزی طور پر پہلے نمبر پر قرآن اور حدیث کا علم. قرآن اور حدیث کے علم کے اعتبار سے آپ یہ بھی نہ سمجھیں، اب قرآن اور حدیث کا علم ہم کہاں کسی ادارے میں جا کر حاصل کریں؟ پورا علم عالم بن جانا یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ تو دوستو اس کا ہرگز مطلب یہ نہیں ہے. جو آدمی جس فیلڈ میں ہے، جو آدمی جس راہ پر کام کر رہا ہے، تو اس راستے کا علم حاصل کرنا اس آدمی پہ فرض. ہم نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے ہیں تو نماز کا علم ضروری ہے، ہم زکوٰۃ دے رہے ہیں تو زکوٰۃ کا علم ضروری ہے، ہم حج کے لیے جا رہے ہیں، یہ جو کلاسز ہوتے ہیں کیا ہیں یہ، حج پہ جانے سے پہلے حج کے مناسک اور اس کے ارکان کا علم جاننا ضروری ہے، ہم روزہ رکھتے ہیں تو روزے کے کیفیات، اس کے احوال اور اس کا علم جاننا ضروری ہے، یہ فرض ہے. ہم تجارت کرنا چاہتے ہیں تو تجارت کرنے سے پہلے تجارت کے اصول اور اس کا علم جاننا ضروری ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ عالم بن جائیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ مکمل سرتا پا علم کا مرکز بن جائیں. آپ جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کام کے بارے میں علم حاصل کرنا، شرعی اصول جاننا ضروری ہو جاتا ہے، یہ ضروری ہو جاتا ہے. تو یہ علم یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی قربت سے ہم کو ہمکنار کرتا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ کسی کو اللہ رب العزت شروع سے ہی ایسے ماحول میں رکھا، یا کبھی بھی درمیان میں آخر میں ایک ایسے ماحول سے وابستہ کیا کہ وہ کما حق ہوا عالم بھی بننے کے لیے تیار ہو گیا، قرآن و حدیث کا عالم بھی بن جا رہا ہے، تو یہ تو نور علی نور کی بات ہے، یہ تو مزید بہت زیادہ دنیا و آخرت کے درجے پانے کی بات ہے. تو اللہ رب العزت علم سے ہم کو وابستہ کرنا چاہتا ہے، ہم جس میدان سے تعلق رکھتے ہیں اس میدان کا علم حاصل کرنا ہمارے لیے فرض ہے، فرض فرض ہے. حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، یہ روایت اچھا ذہن میں رکھنا ہے، حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں اعلان جاری فرمایا تھا کہ ہمارے بازار میں وہ شخص ہرگز ہرگز خرید و فروخت نہیں کر سکتا جس کے پاس علم نہ ہو. بھئی آپ نے بین کر دیا تھا، روک لگا دی تھی کہ جس کو معلومات نہیں ہے، جس کے پاس تجارت کے معلومات نہیں، تجارت کا علم نہیں، بیچنے کا علم نہیں، خریدنے کا علم نہیں، اس کے طور طریقے اسلام میں کیا ہیں، اس کے اصول نہیں جانتا ہے، تو حضرت فاروق اعظم نے فرمایا کہ اس آدمی پر پابندی ہے جو اصول تجارت کو نہیں جانتا، کہ وہ بازار میں کوئی دکان لگائے یا کسی دکان پر وہ خریدنے کے لیے چلا جائے. یہ بہت ضروری تھا، تجارت کی باریکیوں سے واقف ہونا ضروری ہے، کون سی معیشت ہمارے لیے درست، کون سی تجارت ہمارے لیے درست، کون سی تجارت ہے جو اللہ اس کے رسول کو خوش کرنے والی ہے، کون سی تجارت ہے جو اللہ اس کے رسول کو ناراض کرنے والی. یہ اصول جب تک ہم کو معلوم نہ ہو، اس وقت تک ہم کو میدان تجارت میں بھی قدم رکھنے سے اسلام کے اندر روکا گیا ہے. ہم کو چاہیے کہ سرسری طور پر صحیح، بنیادی طور پر، اساسی طور پر اصول تجارت سے واقف ہو جائے. تو لہذا یہ بہت بڑا المیہ ہے آج ہمارے اوپر کہ ہم جس راستے پہ قدم رکھ رہے ہیں اس راستے کے اصول دین ہم نہیں جانتے.
تو اللہ رب العزت نے فرمایا قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، میرے محبوب یہ دو ٹوک انداز میں بیان فرما دیں کہ جاننے والے لوگ نہ جاننے والے لوگ کبھی بھی ہرگز ہرگز برابر نہیں ہو سکتے، جاننے اور نہ جاننے والوں کے درمیان میں بہت بڑا فرق ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جاننے والوں کا مرتبہ نبیوں کے فوری بعد ہوگا، نبیوں کے بعد علم والوں کا، جاننے والوں کا مرتبہ ہوگا۔ یہ مرتبہ ہے جاننے کا، یہ مرتبہ ہے اہل علم کا۔ تو جس قرآن اور حدیث نے ہم کو پیغام علم دیا، بھائی علم کے راستے میں کوشش کرنے کی تلقین فرمائی، آج ہم اسی علم سے دور ہیں۔ ہمارے اندر علم حاصل کرنے کا جذبہ اور حوصلہ ہی نہیں پایا جاتا ہے۔ حضرت فاروق مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کی ہے، میں جو حدیثیں بیان کر رہا ہوں ابن ماجہ شریف میں بھی ہے، دارمی شریف میں ہے، مسلم شریف میں بھی حدیثیں ہیں، یہ بخاری شریف میں ہے۔ علم کی فضیلت اور اس کی اہمیت پر ہر حدیث کی کتاب میں حدیثیں موجود ہیں۔ علم پر ہمارے سرکار نے بہت زور دیا ہے، بہت زور دیا ہے۔ یاد رکھیں کہ اگر ہم کو علم نہیں صحیح تو ہماری طہارت بھی صحیح نہیں ہو سکتی، ہم کو علم نہیں تو ہمارا وضو ہی صحیح نہیں ہو سکتا ہے، ہم کو علم نہیں تو نماز صحیح نہیں ہو سکتی، سجدہ صحیح نہیں ہو سکتا، روزہ صحیح نہیں ہو سکتا۔ بہت بڑا درجہ ہے، بہت بڑی مرکزی حیثیت ہے علم کو۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، روایت کرتے ہیں، سرکار پاک نے ارشاد فرمایا کہ من تعلم القرآن وحفظہ، جو آدمی قرآن کا علم حاصل کیا، قرآن من قرأ القرآن وحفظہ، جو قرآن کو پڑھا اور اس کو یاد رکھا، یاد کیا، اس پر عمل کیا، اس کو جانا، اس کے اصول کو، طور طریقوں کو، قرآن میں کیا خزانہ ہے، کیا برکت ہے، اس کو معلوم کر لیا، اس پہ باعمل ہو گیا، تو حضرت مولا علی کی روایت ہے، حدیث میں آتا ہے سرکار نے فرمایا کہ سب سے پہلے تو وہ قرآن پڑھ کے اس کو جان کے عمل کرنے والے کے لیے ذاتی فائدہ یہ ہوگا کہ ادخلہ اللہ الجنہ، اللہ تعالیٰ اس علم کی برکت سے اس کو جنت میں داخل فرمائے گا۔ پہلا ذات کو فائدہ ہوگا، پھر اس علم والے کی برکت کا عالم یہ ہے، برکت کا عالم یہ ہے کہ سرکار فرماتے ہیں پہلے تو اس کو جنت میں داخل کر دیا جائے گا، پھر اس کے بعد وَشَفَّعَهُ فِي أَهْلِ بَيْتِهِ عَشَرَةً فِي أَهْلِ مِنْ أَهْلِ بَيْتِهِ قَدِ اسْتَوْجَبَ عَلَيْهِمُ النَّارِ، پھر اس کے بعد دوسرا فائدہ یہ ہوگا، ذاتی فائدے کے بعد دوسروں کو فائدہ علم والے کا یہ ہوگا، قرآن جاننے والے کا یہ ہوگا کہ اس کے اپنے اہل خانہ اور اہل خاندان میں سے 10 ایسے لوگوں کے سلسلے میں اس کو شفاعت کرنے کا حق دیا جائے گا جن لوگوں پر دوزخ واجب ہو چکی تھی۔ 10 لوگ گھر والوں میں سے، خاندان والوں میں سے، ان کی اپنے بدعملیوں کی وجہ سے دوزخ واجب ہو چکی تھی۔ قد استوجبوا النار، دوزخ تو واجب کر لیے تھے لیکن کیونکہ علم والے کے اطراف تھے، ان کے خاندان اور ان کے سوسائٹی میں، ان کے گھر میں قرآن کا علم اور اس کی برکت رکھنے والا شخص تھا، تو اس کو حق دیا جائے گا، اللہ حق دے گا کہ تو تیرے اہل بیت، تیرے خاندان، تیرے گھر والوں میں سے ایسے لوگوں کی بخشش کر دے، شفاعت کر دے، سفارش کر دے میری بارگاہ میں، جن کے اوپر جہنم اور دوزخ واجب ہو گئی تھی۔ اتنا بڑا اعزاز قرآن کے علم کے ذریعے سے بندے کو نصیب ہوتا ہے، نصیب ہوتا ہے۔ پھر ابن ماجہ، دارمی وغیرہ میں بھی آتا ہے کہ پہلے زمانے میں، حدیث شریف ہے، سرکار سے پوچھا گیا یا رسول اللہ ہم نے پڑھا ہے کہ پہلے زمانے میں دو شخص گزرے تھے، بھائی اس میں سے ایک شخص ایسا تھا جو دن میں روزہ رکھتا تھا، رات میں قیام کر کے نماز پڑھتا تھا، رات بھر قیام، دن بھر روزہ، ایسے عمر اس کی گزر رہی تھی۔ پھر اس زمانے میں بنی اسرائیل میں، اسی زمانے میں ایک ایسا شخص بھی تھا، ہم نے کتابوں میں پڑھا ہے پہلے کی، کہ وہ فرائض ادا کرتا تھا، یعنی فرض اور سنت فرض کے تحت میں جو ہے تو اس کو ادا کر لیتا تھا، نوافل کی کثرت نہیں کرتا تھا، رات بھر شب بیداری نہیں کرتا تھا، دن میں روزہ بھی نہیں رکھتا تھا،
فرض ادا کرتا تھا، رمضان کے روزے رکھ لیتا تھا، مگر اس کے اندر یہ کیفیت تھی، یہ جذبہ تھا کہ فرائض کی ادائیگی کے بعد وہ لوگوں کو سکھانے اور علم دینے اور خود سیکھنے میں وقت گزارتا تھا، خود علم حاصل کرتا تھا، لوگوں کو سکھاتا تھا، اللہ اس کے رسول کا علم سکھاتا تھا، یہ مشغلہ اس کا تھا. دوسری طرف وہ شخص تھا جو رات بھر قیام کرتا تھا، دن بھر روزہ رکھتا تھا، زندگی ایسے گزر رہی تھی. تو ان دونوں میں سے یا رسول اللہ کس کا درجہ بڑھ کے ہے؟ سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو، یاد رکھو، جو آدمی فرائض ادا کرنے کے بعد نہ نفلی روزوں میں زندگی گزر رہی ہے، نہ رات بھر کے نوافل میں اس کی زندگی گزر رہی ہے، فرائض ادا کرنے کے بعد، ضروری امور انجام دینے کے بعد وہ تعلیم حاصل کرنے میں اور لوگوں کو سکھانے میں لگا ہوا ہے، اس آدمی کا درجہ ایسے ہی اس عبادت گزار پر فضیلت والا ہے جیسے میری فضیلت تم میں سے ادنا آدمی پر ہے. بھئی اللہ نے اپنی نعمت پھر اپنی رحمت سے مجھ کو نبی ہی نہیں نبیوں کا امام بنایا، رسول نہیں بلکہ رسولوں کا سردار بنایا. جو فضیلت تم میں سے ادنا آدمی پر میری ہے اللہ کی عطا سے، ایسے ہی وہ علم پڑھنے اور پڑھانے والے شخص کا مرتبہ عبادت گزار پر ایسے ہی ہے. علم بہت بڑی چیز ہے. اگر کوئی آدمی علم میں لگا رہتا ہے، فرائض ادا کرنے کے بعد اس کے لیے نماز کی نوافل کی چھٹی ہے، نوافل نوافل سے بڑھ کے ثواب اس کو علم حاصل کرنے میں ملتا ہے، نوافل سے بڑھ کے ثواب ملتا ہے. پھر اس کے بعد ایک اور حدیث میں سرکار پاک نے فرمایا فقیہ واحد اشد علی الشیطان من الف عابد. حدیث میں آتا ہے کہ ایک فقیہ، ایک باعمل عالم، بے عمل نہیں باعمل عالم، وہ شیطان پر ہزار عبادت گزاروں سے سخت ہوتا ہے. بھئی ایک عالم شیطان پر اتنا زیادہ سخت ہوتا ہے، شیطان اس ایک عالم سے اتنا زیادہ گھبراتا ہے جتنا ہزار عبادت گزار عابدوں سے نہیں گھبراتا. ہزار عبادت گزار مل کر شیطان پر اتنا زیادہ شدت نہیں کر سکتے، اتنا زیادہ شیطان کو مغلوب نہیں کر سکتے، دبا نہیں سکتے جتنا کہ ایک سچا پکا باعمل عالم اس کو دبا سکتا ہے. یہ علم کی اہمیت. حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت، تو انہوں نے ان کے سامنے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ صحابی رسول ہے، اب اندازہ لگائے کتنی عبادت کرتے تھے ہوں گے، کتنی عبادت کرتے تھے ہوں گے، کیا ان کی راتیں ہمارے جیسی گزرتی تھی ہوں گی، کیا ان کے دن ہمارے جیسے گزرتے تھے ہوں گے. صحابہ کرام اس جماعت کا نام ہے جن کے پاس غفلت اور سستی کا تصور بھی نہیں ہوتا تھا، صبح شام فکر آخرت میں رہتے، اللہ اس کے رسول کی رضا کے راستوں میں رہتے تھے، جستجو میں رہتے تھے. تو حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک مرتبہ سرکار پاک نے فرمایا کہ اے ابو ذر، تم صبح نکل کر بھئی اللہ کی کتاب کی ایک آیات سیکھ لینا، ایک آیت سیکھ لینا. صبح نکل کر بھئی ایک آیت قرآن مجید کی سیکھنا، جاننا، یہ تمہارے لیے سو رکعت نفل پڑھنے سے بہتر ہے. بھئی ایک طرف سو رکعت نفل بندہ ادا کر رہا ہے، دوسری طرف قرآن کی ایک آیت سیکھ رہا ہے. تو آقا دو جہاں نے سو رکعت نفل کے سے بڑھ کر قرآن کی ایک آیت سیکھنے کا مرتبہ زیادہ بتایا ہے. پھر حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پھر سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اے ابو ذر، ایک آیت سیکھنے کا اتنا بڑا درجہ ہے کہ ایک سو رکعت سے زیادہ اس کو ثواب ملتا ہے. اگر خدا نہ خواستہ اے ابو ذر تم اللہ کی توفیق سے قرآن کی ایک آیت نہیں، قرآن کا ایک باب سیکھ لیے، قرآن کا ایک رکوع اور اس کا پورا مواد اور سبق سیکھ لیے، تو یہ تمہارے لیے ہزار رکعت نفل پڑھنے سے بہتر بن جاتا ہے، ہزار رکعت نفل پڑھنے سے بہتر ہے.
تو اللہ تبارک و تعالی اور اس کے رسول نے علم کا درجہ بہت اونچا بتایا، پھر قرآن اور حدیث کا درجہ تو بہت زیادہ اونچا بتایا گیا۔ پھر ایک حدیث میں، مسلم شریف کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سرکار دو عالم نے ارشاد فرمایا کہ مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ، کوئی بھی قوم، جیسے کہ ہم ہیں اللہ کے کرم سے، کوئی بھی قوم بھیا اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں یعنی مسجد میں اکٹھا بیٹھتی ہے، جمع ہو جاتی ہے، جمع ہونے کے بعد وہ کوئی اور مقصد نہیں رکھتی، بھائی اللہ کے گھر میں جمع ہو کر اکٹھا ہو کر وہ تعلیم سیکھتی ہے، سکھاتی ہے، وَيَتَدَارَسُونَ فِي، وہ اللہ کے گھر میں بیٹھ کر قرآن اور حدیث کا درس سنتی ہے، سمجھتی ہے، بولتی ہے، پڑھتی ہے اکٹھا ہو کر کبھی بھی۔ تو اللہ کے حبیب نے فرمایا جو قوم اس طرح اکٹھا ہو کر مسجد میں اللہ کے کلام اور دین کے علم کو سیکھتی اور پڑھتی ہے اور اس کے لیے اکٹھا ہو کر سنتی اور سمجھتی ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم پر لطف و کرم کی اتنی بارش برساتا ہے کہ پہلا درجہ تو اس قوم کو یہ ملتا ہے کہ غشیت ہم الرحمہ، بلکہ پہلا درجہ یہ بتایا گیا نزلت علیہم السکینہ، مسلم کی حدیث میں آتا ہے، دین سیکھنے کے لیے، قرآن اور حدیث کی باتیں جاننے کے لیے جب اکٹھا ہو جائیں، بھائی یہ ضروری نہیں ہے کہ جمعہ کے علاوہ کبھی اکٹھا ہوا تو یہ سوال، یہ فیض مل رہا ہے، بس ہم اکٹھا ہو گئے، آپ ناز کریں اپنی مقدر پر کہ آپ اگر پہلے آ جائیں مسجد میں تو یہاں قرآن اور حدیث کی باتیں ہی ہوں گی، قرآن اور حدیث کا فیض ہی ہم سب مل کر حاصل کرنے کی کوشش کریں گے، تھوڑا جلدی آنے میں کتنا بڑا آپ کا دنیا و آخرت کا کام ہو جا رہا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث ہے، سرکار نے فرمایا جب اکٹھا ہو کر دینی تعلیم، دینی باتیں، قرآن اور حدیث کی باتیں سننے سنانے کے لیے جمع ہو جاتی ہے کوئی قوم، تو پہلی کامیابی اس کی یہ ہوتی ہے کہ نزلت علیہم السکینہ، کہ اللہ کی طرف سے ان کے اوپر سکون نازل ہو جاتا ہے، سکینہ اترتی ہے۔ سکینہ کے لیے یہ بھی بتایا گیا کہ اس سے مراد سکون ہے، دوسرا یہ ہے کہ اللہ کے خاص نورانی فرشتوں کی ایک جماعت وہ اترتی ہے۔ جب ہم یہاں جمع ہیں تو بحمدہ تعالیٰ اللہ کے کرم سے یہاں فرشتوں کی وہ سکینہ والی جماعت اتر چکی ہے، کیونکہ ہمارا یہاں جمع ہونے کا مقصد دین سیکھنا ہے، دین سننا ہے، قرآن و حدیث سننا ہے، اسلام کے پیغام کو سمجھنا ہے اور سمجھانا ہے، تو سکینہ اتر جاتی ہے۔ دوسرے نمبر پر بتایا گیا غشیت وغشیت ہم الرحمہ، دوسرا فائدہ اس کا یہ ہوتا ہے علمی مجلس کا کہ رحمت، اللہ کی رحمت ایسے لوگوں کو گھیر لیتی ہے، چھا جاتی ہے رحمت، ہمارے اوپر اللہ کی رحمت چھا چکی ہے، کتنا بڑا فائدہ ہے بھائی۔ اللہ کی رحمت ملتی کا لفظ نہیں ہے حدیث میں مسلم کی، بھائی اللہ کی رحمت ملتی ہے ایسا نہیں ہے، جب جماعت علم حاصل کرنے اور سننے کے لیے، دین کے پیغام کو سمجھنے کے لیے اکٹھا جمع ہو جاتی ہے قوم، تو اس کے اوپر اللہ کی رحمت چھا جاتی ہے، اس رحمت سے کوئی نکال نہیں سکتا، چھا جاتی ہے۔ تیسری بات سرکار نے فرمائی کہ وحفت ہم الملائکہ، کیوں اللہ کی رحمت سے ہم کو کوئی نہیں نکال سکتا، رحمت جب چھا جاتی ہے، سایہ فکن ہو جاتی ہے اس مجلس میں، کیوں چھین کے نہیں نکال سکتا، شیطان زور لگا کر اللہ کی رحمت سے ہم کو کیوں دور نہیں کر سکتا، اس لیے دور نہیں کر سکتا، حفت ہم الملائکہ، ایسی پیاری علم کی مجلس کے اطراف فرشتے پیرا دیتے ہیں، حفت ہم الملائکہ، فرشتے گھیر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، فرشتوں کا احاطہ ہو جاتا ہے، فرشتوں کے پیرے داری میں ہم بیٹھ جاتے ہیں، تو لہذا ہم کو چھین کے رحمت خداوندی سے کوئی دور نہیں کر سکتا۔ پھر اس کے بعد سرکار پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ جو کیفیت ہے اس کے بعد نتیجہ ہے، حضور کے فرمان پر قربان ہونے کی بات ہے، کہ علمی مجلس
ہفتے میں ایک بار منعقد ہو جمعہ کے موقع پر، صحیح، اس میں پہلے سے آ کر بیٹھ کر کچھ علم کی باتیں، قرآن حدیث کی باتیں سننے والوں کو یہ اعزازات مل رہے ہیں، فرشتے گھیر لیتے ہیں، پھر اس کے بعد اللہ کے حبیب نے فرمایا وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ، سرکار فرماتے ہیں فرشتوں کی جماعت گھیر لیتی ہے علم کے سننے والوں کے اطراف کھڑے ہو کر، پھر آخر میں نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے خوش نصیب لوگوں کا ذکر اپنے پاس والی جماعت میں کرتا ہے۔ بھئی اللہ کے پاس فرشتوں کی جماعت ہے، بھئی اللہ کے پاس اونچے درجے کے ملائکہ کی جماعت ہے، اللہ کے اطراف اس کے دوستوں کی جماعت ہوتی ہے، پھر اللہ کے عرش کے اطراف پیغمبروں، رسولوں، نبیوں کی جماعت ہوتی ہے، اس کے اپنے چاہنے والے اور اس کے محبوبوں کی جماعت ہوتی ہے۔ جب کوئی بندے اکٹھا ہو کر علم کے پیغام کو سننا چاہتے ہیں اور اکٹھا ہو کر سننے کے لیے جمع ہو جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے اپنے پاس کے نبیوں، رسولوں، محبوبوں، مقربوں، مقربوں کے پاس ان کی جماعت میں ہمارا ذکر کرتا ہے، اللہ ذکر کرتا ہے۔ تو دیکھیے آپ کتنے بڑے بڑے فائدے ہو رہے ہیں مجلس علم میں حاصل ہونے کے، دین کے باتوں کو سیکھنے اور سمجھنے کے لیے، چاہے چھوٹی بات کیوں نہ ہو، چاہے ہفتے میں ایک مرتبہ کیوں نہ ہو، اس کو سیکھنے کے لیے اکٹھا ہونے کا اتنا بڑا فائدہ ہے، اتنی بڑی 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 برکتیں ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ایسی برکتوں سے ہم اپنے آپ کو مالا مال کرنے کے لیے ہفتے میں ایک دن جمعہ کے موقع پر ہم ٹائم دیں، صرف ایک دن۔ اس کا فائدہ بھیا آخرت میں بہت ملنے والا ہے۔ سرکار دو عالم نے فرمایا کہ اس مسلمان آدمی کو بھیا اللہ تبارک و تعالی خوش و خرم رکھے جو کہیں جا کر میری بات سننے کے لیے بیٹھ جاتا ہے۔ نظر اللہ امرأً مسلماً، اللہ تبارک و تعالیٰ اس آدمی کو دنیا و آخرت میں خوش رکھے، سرکار کی دعا ہے، جو میرے پیغام اور میری حدیث، میری سنت، میری باتوں کو، میرے احکام کو سننے کے لیے چلا جاتا ہے۔ اتنا بڑا اعزاز ہم کو ملے گا، ہمیں چاہیے کہ ذرا پہلے آ جائیں، بھیا اذان کے ساتھ ہی اگر ہم اکٹھا ہو جائیں تو کچھ ذکر و اذکار بھی ہوں گے، اور ایک گھنٹے کا بس وقت ہوگا ہماری پوری نماز کا، کہ آپ ذرا تشریف لا لیں گے، ایک گھنٹے کا بیان نہیں ہوگا، آدھے گھنٹے کا ہی ہوگا، وقت کی پابندی ہمارے لیے ضروری ہے، تو ڈیڑھ بجے بیان ختم ہوگا، لیکن کچھ باتیں ہم کو سننے میں ملیں گی، مجھے بولنے اور عرض کرنے میں ملیں گی، پھر مجھے اور آپ کو بولنے یا سننے کی برکت کے اتنے بڑے بڑے چار فائدے نصیب ہوں گے۔ پروردگار عالم ہم سب کو بھائی اس پیغام حق کو قبول کرنے، پھر اس کو اپنانے کی کوشش کرنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔